बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन इकराम, सूबा खैबर पीके का दूसरा बड़ा शहर और पाकिस्तान का 19वां बड़ा शहर मर्दान खूबसूरती और तारीख़ी अहमियत के लिहाज से अपनी एक मिसाल रखता है। तारीख़ और आसार क़दीमा के मनाज़िर से भरपूर ये शहर अपने ख़ास खानों के लिहाज से भी मशहूर है और यहाँ की सौगात को मुल्क भर में बहुत जाना और पहचाना जाता है। यहाँ के खाने और दीगर सौगात ना सिर्फ सूबा खैबर पख्तूनख्वा में मशहूर हैं, बल्कि पाकिस्तान भर के मुख्तलिफ़ इलाक़ों से लोग यहाँ इनसे लुत्फ़अंदोज़ होने के लिए आते हैं। आज हमारी मंजिल खैबर पख्तूनख्वा के इस दूसरे बड़े शहर की क्लॉथ मार्केट और कोट मार्केट थी कि जहाँ हमने कोट मंतखब करने के लिए जाना था। और इस सफ़र में हमारे साथ जो लोग थे उनका तारुफ हम आपको करवाते हैं। तो अब अपने सफ़र का हम आगाज़ करेंगे और यह आगाज़ होगा गौरी टाउन इस्लामाबाद से। हमारे सफ़र में हमारे साथ हमारे अब्बू जान के अलावा ताया जान, चचा जान, हमारे बहनोई, हमारे भाई और हमारे भांजे भी मौजूद थे। 10 अफराद पर मुश्तमिल और 2 गाड़ियों पर मुहित ये काफ़िला तकरीबन 9 बजे के करीब गौरी टाउन इस्लामाबाद से रवाना हुआ और हमारी मंजिल मर्दान थी। नाज़रीन इकराम, खन्ना पुल से गुज़रते हुए यहाँ का रवायती कचरा और कूड़ा करकट हमें जब नज़र आया तो एक बार फिर हमारी कौमी नफासत पर सवालिया निशान उठते नज़र आए और ये सोचा कि न जाने कब हम इनफरादी और इज्तमाही हैसियत में इस हवाले से बेदार होंगे और बाशऊर होकर अपना बेहतर किरदार अदा करेंगे कि सफाई को तो निस्फ ईमान करार दिया गया है। बहरहाल खन्ना पुल पर पहुँच चुके थे और यहाँ से हमने अब हाईवे पर अपने सफ़र का आगाज़ करना था। खन्ना पुल भी अब बड़ा तिजारती मरकज़ बनता जा रहा है और यहाँ पर बड़ी तादाद में हमें मुख्तलिफ़ कारोबार बढ़ते हुए और फैलते फूलते हुए नज़र आते हैं। प्लाज़ों की एक बड़ी कतार है कि जो अब नए बने हैं और यहाँ पर कारोबारी सरगर्मियाँ शुरू हो चुकी हैं। नाज़रीन इकराम, खन्ना पुल से निकलकर इस वक्त हम इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे पर रवा दवा थे। यहाँ आज मौसम बहुत खूबसूरत था और उसके लिहाज से सफ़र का आगाज़ बड़ा अच्छा हुआ। इस्लामाबाद हाईवे पर आजकल पुल बना दिए गए हैं, वगरना कुछ अर्सा पहले तक ओवरहेड ब्रिज ना होने की वजह से ख़ासी तादाद में यहाँ हादसात होते थे। अलबत्ता अब भी हमें ओवरहेड ब्रिजेस होने के बावजूद भी लोग अपनी आदत से मजबूर होकर इस हाईवे को क्रॉस करते हुए नज़र आते हैं और इस कोशिश में कई बार अपनी जानों से भी हाथ धो बैठते हैं। बहरहाल कौमी शऊर को बेदार करने की बहुत ज़रूरत है। जी नाज़रीन, इस वक्त हम कश्मीर हाईवे पर आज़म सफ़र थे। हमारे दाएं तरफ प्लाज़ों की एक लंबी कतार मौजूद थी, ताहम बाएं तरफ इस वक्त भी एक वसी और अरीज़ जंगल मौजूद था। इस वक्त हम जिस इलाके से गुज़र रहे थे वहाँ के बाएं साइड पे इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद मौजूद है और दाएं तरफ उसी तरह वसी आबादियाँ मौजूद हैं। अब हम नस्ट यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद के करीब से गुज़र रहे थे कि जो पाकिस्तान में इंजीनियरिंग और दीगर उलूम के हवाले से अपना एक बड़ा मुकाम रखती है। अब हम कश्मीर हाईवे से
पेशावर रोड पर उतर रहे थे कि जिसके बाद आगे जाकर हमने मोटर वे पर अपने सफ़र को जारी रखना था। यहाँ से हमारे काफ़िले में मज़ीद 2 अफराद ने शामिल होना था और उनको लेने के बाद हम मोटरवे की तरफ जाने वाले थे। अब हम कायद-ए-आज़म इंटरनेशनल हॉस्पिटल के पास से गुज़र रहे थे कि जहाँ का इलाज तो बहुत अच्छा है, ताहम ये आम आदमी की पहुँच से बाहर है और ये एक बड़ी बदकिस्मती है। रियासत को गरीब लोगों के इलाज के लिए इस हवाले से कुछ न कुछ इक़दाम ज़रूर उठाने चाहिए ताकि हर आदमी इस तरह के हॉस्पिटल से इलाज के बहरावर हो सके और गवर्नमेंट के हस्पताल भी इस पोजीशन पर पहुँच सकें कि एक आम और गरीब आदमी इसी लेवल का इलाज वहाँ से भी करवा सके। मोटरवे पर उतरने से कुछ देर पहले इस पंप से हमने फ्यूल डलवाया तो हमारे भांजे असचल साथ को ये जी चाहा कि आपके लिए उनका एक मुख्तसर सा इंटरव्यू रिकॉर्ड किया जाए, तो हमने उनसे आपके लिए बातचीत की। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है जी, खैरियत से हैं? किधर जा रहे हैं आज मिस्टर असचल, आप क्या प्रोग्राम है? आज मैं शॉपिंग करने जा रहा हूँ। जी, कहाँ शॉपिंग करेंगे? मैं मर्दान की शॉपिंग करने जा अच्छा, मर्दान में क्या ख़ास चीज़ है जो शॉपिंग करने जा रहे हैं आप? मैं अपना एक अच्छा सा कोट बनवाऊंगा। अच्छा सा कोट बनवाएंगे आप। चलें ठीक है, फिर हम भी आपके साथ बनवाएंगे, देखते हैं। तो अपना ही बनवाएंगे या हमें भी आप बनवा के देंगे? आपको भी बनवा दूंगा अगर आप कहें तो। अच्छा, वेरी गुड, चलें, थैंक यू। मोटरवे से बिल्कुल पहले टोटल के इस पेट्रोल पंप पर बनी ये खूबसूरत मस्जिद बहुत खूबसूरत नज़ारा देती है। आमतौर पर पेट्रोल पंप्स में इस तरह की मसाजिद कम ही देखने में आती हैं। बहरहाल इस मस्जिद का इंतज़ाम बहुत शानदार था। अब हम फ्यूल भरवाने के बाद कुछ देर में मोटरवे पर पहुंचने वाले थे कि जहां से हमारे सफ़र को आगे हमने जारी रखना था। हमारा दूसरा ग्रुप अभी हमसे खासा पीछे था, लिहाजा अपनी रफ्तार को मामूली रखते हुए हमने सफ़र जारी रखा और दूसरे ग्रुप का इंतज़ार करने का फ़ैसला किया। ताहम ये तय हुआ कि मोटरवे टोल प्लाज़ा पर हम इंशाअल्लाह दूसरे ग्रुप का इंतज़ार करेंगे, लिहाजा मोटरवे प्लाज़ा तक हमने सफ़र को हल्की रफ्तार के साथ जारी रखा और दूसरे ग्रुप का इंतज़ार किया। टोल प्लाज़ा क्रॉस करने के बाद हमने रुकने का फ़ैसला किया, इसलिए कि हमारा दूसरा ग्रुप अभी खासा पीछे था और राब्ते पर उन्होंने हमसे रुक जाने को कहा, सो हमने यहाँ रुक कर आपसे गुफ्तगू की। अस्सलाम वालेकुम जी नाज़रीन, हम इस्लामाबाद पेशावर मोटरवे M1 पर मौजूद हैं और हमारा सफ़र जो है वो आधा घंटा का पहले जिसका आगाज़ हुआ था, अब हम मोटरवे पे उसको जारी रखेंगे इंशाअल्लाह। 2 गाड़ियों पे हम मौजूद हैं और हमारे जो शुरका हैं उनसे हम आपका तारुफ़ भी आगे जाके करवाएंगे और इंशाअल्लाह जो सफ़र में अहम जगह आएंगी उनका भी तारुफ़ आपको करवाएंगे और वक्तन फ़वक्तन आपसे बात होती रहेगी। तो आइए इस सफ़र में हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज मैं मामू लोगों के साथ मर्दान जा रहा हूँ। मैंने जो पीछे जितनी भी जगह देखी वो आज मैं पहली बार देख रहा हूँ और बहुत मज़ा आ रहा है। अभी हम इस्लामाबाद मोड़ से आगे गुजर रहे हैं, इस्लामाबाद चौक से, तो आगे हम लोग
जो करीबी जगह आएंगी उनमें भी मुझे बहुत मज़ा आएगा। अल्लाह हाफिज़। जी नाज़रीन, तो कुछ ही देर में हमारा दूसरा ग्रुप भी पहुंच आया और हमने अपने सफ़र को मोटरवे पर जारी रखा। नाज़रीन इकराम, मुख्तलिफ़ हुकूमतों के फ़ैसलों से, उनकी मुख्तलिफ़ पॉलिसियों से इख्तलाफ ज़रूर किया जा सकता है, लेकिन लाहौर पेशावर मोटरवे जिस तरह से सफ़र को आसान बना रही है और जिस तरह से इसने सफ़र को बहुत शानदार और आरामदेह बना दिया है, वक्त को बहुत बचाया है, ये क्रेडिट बहरहाल उस वक्त की हुकूमत को ज़रूर जाता है और इस तरह की चीज़ों का मुल्क की तरक्की पर यकीनन मस्बत असर पड़ता है। सो इस आरामदेह सफ़र के साथ गपशप करते हुए हम अपनी मंजिल की तरफ रवां दवा थे। यहाँ हमें मुख्तलिफ बोर्ड देखने को मिले कि जिनमें मुख्तलिफ शहरों का फासला दर्ज था। एबटाबाद और हरीपुर की तरफ भी जाने के हवाले से रहनुमाई के लिए बोर्ड मौजूद थे। बाएं जानिब को निकलती ये रोड तरबेला, गाजी और कामरा के शहरों की तरफ जाती है। यहाँ ताहद निगाह फैले हुए सरसब्ज़ व शादाब खेत आँखों को बहुत भले और खुशनुमा मालूम हो रहे थे। जी नाज़रीन इकराम, अब हम छछ इंटरचेंज के पास पहुँचने वाले थे। छछ ज़िला अटक का इलाका है और यहाँ से हम अटक के मुख्तलिफ इलाकों तक पहुँच सकते हैं। नाज़रीन इकराम, मोटरवे के साथ मुल्काइन इलाकों में मुख्तलिफ हाउसिंग सोसाइटीज़ बन रही हैं। लोग यहाँ अपना सरमाया लगा रहे हैं। ताहम इस हवाले से एहतियात की भी ज़रूरत होती है कि कई बार कई फ्रॉड लोग भी इन इलाकों में मौजूद होते हैं और इस हवाले से लोगों के साथ घपला करते हैं और उन्हें धोखा देते हैं। तो इन चीज़ों में छानबीन करना बहुत ज़रूरी होता है। बहरहाल बड़ी तादाद में यहाँ पे लोग सरमायाकारी भी कर रहे हैं। हमें यहाँ पे अपने दाएं बाएं खूबसूरत मनाज़र भी देखने में आ रहे थे कि जहाँ पर बड़ी खूबसूरत फसलें और खूबसूरत सरसब्ज़ खेत हमारे लिए बड़ी ताज़गी का ज़रिया बन रहे थे। नाज़रीन इकराम, आइए साथ साथ आज आपको हमारी जो मंजिल है मर्दान शहर उसके हवाले से भी आगाह करते हैं। मर्दान बहुत पुराना शहर है और कहा जाता है कि पत्थर के दौर के इंसान के भी यहाँ ज़िंदगी के आसार मिले हैं और 2500 साल पहले कहा जाता है कि ये एक सनती शहर था। यहाँ मुख्तलिफ मज़ाहब के हवाले से भी बहुत सारी मुतबर्रक मकामात और जगह मौजूद हैं और यूसुफ खान शेरबानो की रोमानवी दास्तान भी इस शहर के एक मकाम के साथ मंसूब है।
اکبر کے حملے سے 1551 میں یہ ہندوستان کا حصہ بنا۔ بعد میں یہاں سکھوں نے بھی حکومت کی، یہاں تک کہ یہاں برطانوی راج اپنے پنجے جمانے میں کامیاب ہوا۔ 1909 میں اس کو ضلع کا درجہ ملا۔ خیبر پختونخوا کا یہ دوسرا بڑا شہر ہے اور پاکستان کا 19واں۔ یہاں پر کھانے کے حوالے سے بھی اگر آپ شوقین ہیں تو آپ کو بہت کچھ ملے گا، اور آپ مردان میں کھانے کی ان خاص سوغات کو ہمیشہ یاد رکھیں گے۔ ناظرین اکرام، ایک اور بات جو ہمیں دیکھنے کو ملی وہ یہ تھی کہ موٹر وے میں بعض جگہوں پر لوگوں نے اطراف سے گزرنے کے لیے یہاں لگی باڑ کو کھاڑ دیا ہے، اور موٹر وے سے کراس کرنے کے لیے یا یہاں آنے کے لیے انہوں نے براہ راست راستے بنائے ہوئے ہیں اور یہاں موجود باڑ کو بھی نقصان پہنچایا ہے۔ یہ نامناسب رویہ ہے اور موٹر وے پر حادثات کا بھی ذریعہ بنتا ہے۔ اس پر قانونی طور پر بھی رکاوٹ کرنے کی ضرورت ہے اور لوگوں کو بھی احساس ذمہ داری سے کام لینا ہوگا۔ ناظرین اکرام، اب ہم صوابی انٹرچینج کے قریب موجود تھے۔ صوابی اپنے ایک مشہور یونیورسٹی JIK غلام اسحاق خان یونیورسٹی انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی کے حوالے سے بھی مشہور ہے۔ جی ناظرین، اس تصویر میں آپ ہمیں، ہمارے ابو جان، ہمارے بھائی اور ہمارے بھانجے اصل سعد ستی کو دیکھ سکتے ہیں۔ ناظرین اکرام، ہمارا سفر جاری تھا، گپ شپ بھی ہو رہی تھی اپنے سفر کے بارے میں بھی اور مختلف حوالوں سے، اور ساتھ میں ہمارے قریب موجود یہ خوبصورت مناظر، یہ درخت اور یہ کھیت ہمیں مزید تر و تازہ بھی کر رہے تھے۔ بائیں سائڈ پر لگے اس بورڈ نے ہمیں بتایا کہ ہماری منزل یعنی مردان شہر اب ہم سے 40 کلومیٹر دور رہ گیا ہے۔ سفر میں ایک بار پھر جوش پیدا ہوا اور ہم نے سفر جاری رکھا، یہاں تک کہ ہم رشکے میں پہنچے کہ جو بالکل ہمارے منزل کے قریب پہلا شہر تھا۔ رشکے انٹرچینج سے اترنے کے بعد ہم نے اس شہر کے مختلف جگہوں کو ایکسپلور کیا۔ بائیں سائڈ پر موجود ایک بورڈ مختلف قریبی شہروں کی طرف رہنمائی کر رہا تھا اور اب ہم مردان میں داخل ہو رہے تھے۔ خیبر پختونخوا کے اس دوسرے شہر میں داخل ہوتے ہوئے ہمارا یہ پہلا تجربہ تھا، اس لیے واضح طور پر اس میں جوش اور تجسس نمایاں تھا، اور ہم دائیں بائیں کے مناظر کو دیکھ کر اس شہر کی خوبصورتی کو اور اس کے تاریخی پن کو اپنے اندر جذب کر رہے تھے۔
یہاں پہنچ کر ایک نعرے نے ہمارا استقبال کیا جو سامنے پل پر تھا کہ مسکرائیے آپ مردان میں ہیں۔ اس سلوگن پر سب نے اپنے اپنے دلچسپ انداز میں تبصرہ کیا۔ یہاں کی روڈز تو بہتر نظر آ رہی تھیں، تاہم ٹریفک کے معاملے میں حالات ویسے ہی تھے جیسے عمومی طور پر ہمیں اپنے شہروں میں نظر آتے ہیں، اور اس کے حوالے سے ہم کسی بھی قانون پر عمل کرنا یا قواعد و ضوابط کے مطابق روڈز پہ چلنا پسند نہیں کرتے۔ جی ناظرین اکرام، اس بورڈ سے ہمیں علم ہوا کہ مردان اب 0 ہے، جبکہ باقی شہروں کے فاصلے بھی ہمیں بورڈ سے نظر آ رہے تھے۔ چترال یہاں سے 290 کلومیٹر ہے، اور ہم میں سے کسی نے کہا کہ وہاں جانے کے لیے تو ایک لمبا وقت چاہیے، اور وہاں کے ٹور کے لیے ہم خاصے عرصے سے پلان کر تو رہے ہیں، لیکن انشاءاللہ جب ہمیں کچھ دنوں کی فرصت میسر آئی تو جلد از جلد وہاں کا دورہ پلان کریں گے، اور موسم بہتر ہوتے ہی ہم وہاں اس خوبصورت وادی کو دیکھنے کی کوشش کریں گے۔ ہمیں اپنے دائیں طرف مختلف برانڈز کے آؤٹ لیٹس نظر آ رہے تھے، اور ہم اس پر تبصرہ کر رہے تھے کہ آج کل کوئی بھی شہر ایسا نہیں ہے کہ جہاں یہ بڑے برانڈز موجود نہ ہوں اور انہوں نے اپنی مارکیٹ اور اپنا گاہک پیدا نہ کیا ہو۔ ناظرین اکرام، اب ہم مردان شہر کی مختلف جگہوں کو دیکھیں گے، مختلف دفاتر ہمیں نظر آئیں گے۔ اس وقت ہم یونیورسٹی کالج فار وومن کے سامنے سے گزر رہے تھے۔ ناظرین اکرام، اب ہم پہنچے تھے باچا خان مونومنٹ، کہ جسے پختون کلچر کی ایک نمایاں یادگار کے طور پر جانا جاتا ہے۔ مردان شہر کی خوبصورت چیزوں میں اسے شمار کیا جاتا ہے۔ مردان چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے پاس سے گزرے۔ اب ہم ڈسٹرکٹ کورٹس مردان کے پاس سے گزر رہے تھے، جس کے بالکل سامنے پولیس اسٹیشن مردان بھی ہے۔
یہاں کے وکلاء کا ہم نے لباس دیکھا تو وہ پنجاب سے مختلف نظر آیا۔ یہاں سفید شلوار قمیض اور کالے کوٹ میں ملبوس وکلاء ہمیں نظر آئے۔ کلچر کا یہ فرق خیبر پختونخوا کی مخصوص روایات کو ظاہر کرتا ہے۔ اس وقت ہم بینک روڈ مردان سے گزر رہے تھے کہ جہاں پر مختلف کاروباری مراکز کے ساتھ ساتھ کھانے پینے کی اشیاء اور ہوٹلز بھی وافر مقدار میں موجود ہیں۔ ناظرین اکرام، مردان میں اگر آپ آتے ہیں تو یہاں کے مخصوص کھانے آپ کو اسی بینک روڈ سے ملتے ہیں اور آپ کو بھرپور انجوائمنٹ اور لطف فراہم کرتے ہیں۔ ہم نے کھانے کے لیے جس ہوٹل کا انتخاب پہلے سے کر رکھا تھا وہ بھی بینک روڈ پر موجود ہے اور ہم اس کے قریب پہنچنے والے تھے۔ جی ناظرین، تو ہم پہنچ چکے تھے سید ولی تکہ فروش کے پاس کہ جہاں ہم نے کھانے کے لیے آرڈر دینا تھا۔ یہاں ہم نے پارکنگ کی اور اس کے بعد کھانے کا آرڈر دینے کے بعد ہم اپنی اگلی منزل یعنی کوٹ مارکیٹ کی طرف روانہ ہو رہے تھے، لیکن ہمارے مولویانہ ذوق کا اندازہ آپ اس بات سے لگا لیجئے کہ ہم نے کوٹ لینے سے پہلے کھانا آرڈر کرنا بہتر سمجھا۔ ناظرین، آئیے چلتے ہیں اب کوٹ بازار میں۔ اسے غریب مارکیٹ کہتے ہیں۔ یہ وجہ سمجھ نہیں آ سکی کہ اسے غریب مارکیٹ کیوں کہتے ہیں، تاہم یہاں پہ ہم جیسے درمیانے طبقے کے لوگوں کے لیے بھی بہرحال مناسب قیمت پر اچھے کوٹ دستیاب تھے، شاید اسی لیے اسے غریب مارکیٹ کہا جاتا ہے۔ یہاں ہم نے گیس سے چلنے والا جنریٹر پہلی بار دیکھا جو حیرت اور دلچسپی کا باعث بھی تھا۔ باقی تمام افراد کوٹ کے لیے اپنی فرمائش کر رہے تھے، اپنے لیے انتخاب کر رہے تھے اور ہم نے اس انتخاب کا انہیں کہہ کر خود اس غریب مارکیٹ کو آپ کو دکھانے کا فیصلہ کیا، جہاں ہر طرف آپ کو مختلف ٹیلر نظر آئیں گے اور وہ سارے لوگ مختلف اقسام کے کوٹ اور ویسٹ بنانے کا کام کرتے ہیں۔ تمام لوگ اپنے اپنے پسند کے مطابق مختلف کوٹ ٹرائی کر رہے تھے۔ ہمیں ایک دکان سے اپنی پسند کا کپڑا پسند نہیں آیا تو دوسری دکان کا رخ کیا اور وہاں پر پسندیدہ کپڑوں کے انتخاب کے بعد ناپ دینے کے بعد ہم رخصت ہو گئے۔ نماز ظہر کی ادائیگی ہم نے قریبی مسجد میں کی۔ آج ظہر کی نماز قصر تھی جس کو ادا کرتے ہوئے بڑا لطف آیا۔ ناظرین اکرام، اب پہنچے ہم سید ولی تکہ فروش کے پاس کہ جہاں ہمارے لیے لذیذ کھانا ہمارا منتظر تھا۔ ان کے پاس 3 فلورز میں بڑی وسیع و عریض جگہ تھی۔ ہم نے تیسرے فلور کا انتخاب کیا جہاں پر پٹھانوں کے دیسی روایتی انداز میں بیٹھنے کے لیے جگہ موجود تھی اور تمام لوگوں کا جوش و خروش دیکھنے کے قابل تھا۔ کھانے میں ہم نے وائٹ میٹ اور چپل کباب کھائے کہ جو مردان کا ایک مشہور سوغات سمجھا جاتا ہے۔ آپ یہاں آئیں تو ضرور اس کو ٹرائی کیجئے گا۔ نہایت سادہ انداز میں بنا ہوا یہ کھانا آپ کو بہت لطف دے گا۔ فرینڈ، آج ہم مردان آئے تھے جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا، تو ابھی ہم ہوٹل سے نکلے کھانا کھا کے ہمیں بہت اچھا لگا۔ ان کا بہت اچھا کھانا تھا مردان میں اور آج مجھے بہت مزہ آیا مردان میں۔ ہم لوگ فرسٹ فلور پہ بیٹھے تھے جہاں مجھے بہت ہی مزہ آیا۔ ہم نے کھیلا، میرے ساتھ میرے ماموں اور میرے فرینڈ بھی تھے۔ تھینک یو۔ ہوٹل سے نکلے تو ہم ایک گاڑی میں سے بکروں کی ایک نئی کھیپ کو نکلتے اور ہوٹل کے عقب میں موجود ذبح خانے کی طرف جاتے دیکھا کہ جو ہم جیسے کسی دوسرے گاہک کی خوراک بننے کے منتظر تھے۔ واپسی پہ ایک جگہ لنڈا بازار دیکھا تو کچھ احباب رہ نہ سکے اور اس کا دورہ کرنے کا فیصلہ کیا۔
اس جگہ پہ ہمیں بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن مردان کا بورڈ بھی نظر آیا، تاہم تیر کی سمت دیکھنے کے باوجود بورڈ کا دفتر نظر نہیں آ سکا۔ یہاں پر ریل کی پرانی پٹری ہمیں نظر آئی، اور پاکستان کے مختلف علاقوں کی طرح وہ ہمارے ماضی کہ جو پاکستان ریلوے کا ایک شاندار ماضی تھا اس کی یاد دلاتے اور افسردہ کرتے ہوئے نظر آئی۔ پاس ہی موجود ایک قبرستان انسانی زندگی کی بے ثباتی کی طرف اشارہ کر رہا تھا۔ یہاں سے کچھ آگے چلے تو روڈ کی دائیں طرف صفائی کا وہی معیار اور منظر نظر آیا کہ جو ہمارے اکثر شہروں میں ہمیں نظر آتا ہے اور ہمارے دل کو دکھا دیتا ہے۔ یہاں سڑک پر وقفے وقفے سے آپ کو مختلف لوگ اپنے روزی روٹی کا سامان کرتے نظر آتے ہیں۔ سامنے ہی ہمیں پی ایس او کا ایک پٹرول پمپ نظر آیا، جسے تقریباً مرحوم پمپ کہا جا سکتا ہے۔ وطن عزیز پاکستان کے اکثر سرکاری اداروں کی طرح پاکستان اسٹیٹ آئل کا یہ پمپ بھی اپنی زبوں حالی کا نقشہ پیش کر رہا تھا۔ واپسی کے سفر میں ہم نے خوب نیند پوری کی، اور جب ہم واپس اسلام آباد پہنچنے والے تھے تو ہم نے بیدار ہو کر آپ کے لیے کلپ ریکارڈ کیا۔ اب ہم موٹر وے کو خدا حافظ کہنے والے تھے۔ السلام علیکم فرینڈ، ابھی ہم موٹر وے ہیں، ابھی ہم چیک لائن کے اندر سے نکل رہے ہیں۔ ابھی ہم موٹر وے سے ابھی ہم موٹر وے کو کراس کر کے اترنے لگے ہیں اسلام آباد۔ اللہ حافظ۔ واپسی پر اس تاریخی جنگل ہوٹل میں کچھ دوستوں نے چائے پی، اور اس کے بعد ہم اپنے اپنے گھروں کی طرف روانہ ہوئے۔ یہ سفر ایک یادگار سفر تھا کہ جس کا اختتام بھی ہمارے لیے یادگار رہا۔ ناظرین اکرام، امید کرتے ہیں کہ آج کا ہمارا مردان کا یہ سفر آپ کو یقیناً پسند آیا ہوگا۔ انشاءاللہ جلد مزید کسی اچھی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔